مسلم لیگ نون کی صدارت کا تاج کس کے سر سجے گا؟ لیگی قیادت آج سر جوڑ کر بیٹھے گی۔ وزارت عظمیٰ سے نااہلی کے بعد نواز شریف پارٹی صدارت سے بھی نااہل ہوئے تو مسلم لیگ نون میں قیادت کا بحران پیدا ہو گیا۔ مسلم لیگ نون کا اگلا صدر کسے چنا جائے؟ پارٹی اس وقت تذبذب کا شکار ہے۔ مسلم لیگ نون کی مرکزی مجلس عاملہ کا اجلاس آج ہوگا، جس میں پارٹی کے نئے صدر کے انتخاب کے بارے میں غور کیا جائے گا۔ موجودہ صورتحال میں پارٹی صدارت کے لیے شہباز شریف کو مضبوط امیدوار قرار دیا جا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں کئی اہم فیصلے بھی متوقع ہیں۔ مسلم لیگ نون کے چند روز قبل ہونے والے اجلاس میں بھی نئے صدر کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا تھا۔ اجلاس میں پارٹی قیادت دو دھڑوں میں بٹی ہوئی نظر آئی، جب کچھ رہنماؤں نے شہباز شریف کو صدارت سونپنے کا مشورہ دیا تھا، جبکہ کچھ نے پارٹی صدارت بیگم کلثوم نواز کے سپرد کرنے کا کہا تھا۔ اب نیا